بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعليه وصحابه بارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم بھولنے کی بیماری کا علاج میں سدا بہار اسلام سے مخاطب ہوں میرا چینل دیکھیے دکھائیے سنیے سنائیے لائک کیجیے سبسکرائب کیجیے شیئر کیجیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی والہ واصحابہ بارک وسلم صلاۃً و سلاماً علیک یا رسول اللہ بھولنے کی بیماری کا علاج بھولنے کی بیماری کا علاج ہے کہ چلتے پھرتے پڑھیے یا اللہ ہو یا علیم ہو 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 یا چلتے پھرتے سوتے جاگتے اب آپ سوچیے ایک ایک حرف میں دس دس نیکی کا ثواب ہے ایک 180 سے زیادہ ہی ہو جاتا ہے اور جنت پر مہر بھی ہو جائے گا اللہم صلی علی اللہ کا نام لینے والا کبھی جہنم میں جا ہی نہیں سکتا اللہ تعالیٰ اعلان فرمائے گا کوئی اندھی بندی 72 فرقہ کچھ نہیں جو ایک بار بھی اللہ بولا ہے نا وہ بھی جنت میں چلا جائے گا اللہ تعالیٰ اعلان کرے گا کہ میرے نام لینے والوں کو پہلے الگ کرو مجھے آ رہے کہ جہنم میں چلا جائے اب الجھتے رہیے آپس میں جو ایک بار بھی اللہ بولا نا وہ بھی جنت میں چلا جائے گا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی والہ و صحابہ بارک وسلم صلاۃً و سلاماً علیک یا رسول اللہ اور سورہ حشر آگے پیچھے چند بار درود شریف پڑھ کے سورہ حشر پڑھیں انشاءاللہ بھولنے کی بیماری ایک دم ختم ہو جائے گی اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی والہ و صحابہ بارک وسلم صلاۃً و سلاماً علیہ بھولنے کی بیماری کا علاج چلتے پھرتے پڑھیے یا اللہ یا علیم ہو یا اللہ یا علیم ہو یا اللہ یا علیم ہو اور دن بھر میں جب بھی موقع ملے اول آخر درود شریف اور سورہ حشر پڑھ لیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی والہ و صحابہ بارک وسلم صلاۃً و سلاماً علیہ میں سدا بہار اسلام سے مخاطب ہوں میرا چینل دیکھیے دکھائیے لائک کیجیے سبسکرائب کیجیے شیئر کیجیے اور گھنٹی بجائیے